الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ویورز. اسٹوڈینٹس اگر آپ کو یہ کہا جائے کہ 1 سے لے کر 100 تک تمام نمبرز کو ایڈ کر کے بتائیں کہ کیا جواب آتا ہے تو یقیناً آپ کیلکولیٹر کا سہارا لیں گے اور 1 سے 100 تک تمام نمبرز کو ایڈ کرنے کی کوشش کریں گے جس سے بہت وقت لگ جائے گا اور غلطی کا امکان بھی رہے گا. ویورز آج ہم ایک فارمولے کو ڈسکس کریں گے جس کو استعمال کرتے ہوئے ہم 1 سے لے کر 10 تک 1 سے لے کر 100 تک 1 سے لے کر 1000 تک یا 1 سے لے کر جتنے بھی نمبرز کو ایڈ کرنا ہو آسانی سے اس کا رزلٹ فائنڈ کر سکتے ہیں. وہ فارمولا آپ کے سامنے ویورز یہ لکھا ہوا ہے SN is equal to N into 1 plus N divided by 2. N سے مراد وہ نمبر ہے جہاں تک آپ نے نمبرز کو ایڈ کرنا ہے. فار ایگزامپل اگر ہم نے 1 سے 10 تک نمبرز کو ایڈ کرنا ہے تو N ہمارا 10 ہوگا, اور اگر ہم نے 1 سے لے کر 26 تک فار ایگزامپل نمبرز کو ایڈ کرنا ہے تو N ہمارا 26 ہوگا. فرسٹ آف آل ویورز ہم 1 سے لے کر 10 تک نمبرز کو ایڈ کرتے ہیں اور ہم دیکھتے ہیں کہ یہ فارمولا ہمارا ایکوریٹ ہے یا نہیں. پہلے ہم خود سے نمبرز کو ایڈ کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کیا جواب آتا ہے, پھر فارمولے کو استعمال کریں گے. دیکھیں ویورز, 1 پلس 2 3, 3 پلس 3 6, 6 پلس 4 10, 10 پلس 5 15, 10 پلس 5 15, 15 پلس 6 21, 21 پلس 7 28, 28 پلس 8 36, 36 پلس 9 45 and 45 پلس 10 55. آنسر آتا ہے 1 سے لے کر 10 تک اگر ہم تمام نمبرز کو ایڈ کریں تو ہمارا آنسر 55 آتا ہے. یہ ہم نے خود سے کیا. یہ تو ویورز ایک کم ویلیوز تھی, لیکن اگر 1 سے 1000 تک ہمیں ایڈ کرنی پڑ جائے تو ہم اس طریقے سے تو ایڈ نہیں کر سکتے, وہ تو ہمیں فارمولا کوئی چاہیے ہوگا. لیکن اب دیکھتے ہیں ویورز کیا ہمارا جواب فارمولے سے بھی 55 آتا ہے یا نہیں آتا. N ہمارا 10 ہے کیونکہ ہم نے 1 سے 10 تک ویلیوز کو ایڈ کیا, ہم نے N کی جگہ 10 پٹ کیا, یہاں بھی ہم نے N کی جگہ 10 پٹ کیا. 10 پلس 1 11, 11 انٹو 10 110, 110 کو 2 سے ڈیوائیڈ کیا. آنسر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 55 آ گیا ہے. دین اٹ از کلیئر دیٹ یہ فارمولا ہمارا ایکوریٹ ہے. اس فارمولے کو استعمال کر کے آپ 1 سے لے کر جتنے بھی نمبرز کو ایڈ کرنا ہو آپ فائنڈ کر سکتے ہیں. اب ویورز ہم ایڈ کرتے ہیں 1 سے 1000 تک. یقیناً اگر آپ کیلکولیٹر بھی استعمال کریں گے تو آپ کا بہت وقت لگ جائے گا اور غلطی کا امکان بھی رہے گا, لیکن اس فارمولے کو استعمال کرتے ہوئے آپ فوراً سے رزلٹ بتا سکتے ہیں کہ 1 سے 1000 تک تمام نمبرز کو اگر پلس کیا جائے تو اس کا جواب کیا آتا ہے. دیکھیں ویورز ہمارا N اس میں ہوگا 1000 کیونکہ ہم نے 1 سے لے کر 1000 تک نمبرز کو ایڈ کرنا ہے, تو لاسٹ نمبر ہمارا 1000 ہے, تو N ہمارا 1000, N کی جگہ ہم نے 1000 پٹ کیا. 1 پلس 1000, جہاں بھی N کی جگہ 1000 پلس پٹ کیا, 1000 پلس 1 1001, ان دونوں کو ملٹیپلائی کرنے سے پہلے میں ڈیوائیڈ کر دیتا ہوں, یہاں جائے جہاں آ جائے گا 500. 1000 کو 2 سے ڈیوائیڈ کیا, 500 انٹو 1001, 500,000 آپ کے سامنے جواب آ چکا ہے. دیکھیں ویورز فوراً ہم نے اس فارمولے کو استعمال کر کے بہت زیادہ ویلیوز تھی لیکن ہم نے آنسر نکال لیا ہے, آنسر فائنڈ کر لیا, 500,000 ہمارا آنسر آ چکا ہے. 1 سے لے کر 1000 تک جتنے بھی نمبرز بیچ میں ہیں تمام کو اگر پلس کیا جائے تو اس کا جواب آتا ہے 500,000, 500,000. دیکھیں ویورز نہایت انٹرسٹنگ فارمولا تھا, نہایت امپورٹنٹ ٹاپک تھا. SN is equal to N into 1 plus N divided by 2. یہی تھی ویورز آج کی پریزنٹیشن, کہ آپ نے 1 سے لے کر جتنے بھی نمبرز کو ایڈ کرنا ہو بجائے کیلکولیٹر کے آپ فوراً اس فارمولے کو لکھیں, N is equal, SN is equal to N into 1 plus N divided by 2, اس فارمولے میں ویلیوز پٹ کریں اور آپ کا آنسر آ جائے گا. تھینکس فار واچنگ آف دس پریزنٹیشن ویورز. نیکسٹ ٹائم ہم انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم کسی اور ٹاپک کے ساتھ آئیں گے. یہی تھی ویورز آج کی پریزنٹیشن. خدا حافظ. تھینکس ویورز, خدا حافظ. یہی تھا آج کا ٹاپک کہ آپ نے 1 سے لے کر جتنے بھی نمبرز کو ایڈ کرنا ہو اس فارمولے کو استعمال کریں, SN is equal to N into 1 plus N divided by 2, آپ کا جواب آ جائے گا. خدا حافظ ویورز.